तो आज का वीडियो हमारा बहुत ही ज़्यादा खास है। आज हम रिएक्ट फिर से करने वाले हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा की वीडियो पर। जी हाँ, दरअसल हम इनकी वीडियोस पर रिएक्ट इसलिए करते हैं क्योंकि ये हमें वाकिफ कराते हैं उन वो असलियत बातों पर जो आज तक किसी ने नहीं बताई हैं, और बताई भी हैं तो उखड़ी उखड़ी बताई हैं। तो आज का जो हमारा वीडियो है वो है हजरत अली ड्यूरिंग जंग जमाल, और उसके बाद है एंड हजरत जुबैर। ठीक है, तो इस वीडियो को आज हम देखने वाले हैं और आप भी साथ बैठकर इस वीडियो का आनंद लीजिए कि आखिर इसमें वीडियो में क्या सच्चाई है। और अगर आपने इस वीडियो को पहले से देख लिया है तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है, क्योंकि आपके जो पॉइंट्स रह गए होंगे ना वो इस वीडियो में कवर हो जाएंगे, है ना। तो इसलिए आप इस वीडियो को अंत तक देखें, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ज़रूरी जानकारी है जो इंसान को जानना ज़रूरी है ना, कि हमारे पीछे पूर्वजों ने क्या करा था। चलिए स्टार्ट करते हैं। हजरत अली ड्यूरिंग जंग जमाल। हजरत जुबैर वो सहाबी हैं यानी जो नबी इस्लाम के बहादुर तरीन असहाब में से 12 बंदे गज़वा उहद में हुजूर के साथ रह गए थे 700 में से गज़वा उहद के अंदर, उनमें से एक हजरत जुबैर भी थे। और ये तलवार कमाल की चलाते थे, अकेले मैदान जंग में आगे चले जाते थे। बुखारी में आता है कि इनका बेटा अब्दुल्लाह इब्न जुबैर कहता है कि मेरे बाप के 2 शानों के दरमियान इतना बड़ा जख्म था जो हील अप हो गया था, लेकिन फिर भी गड़ा पड़ा हुआ था, मैं पूरा हाथ उसमें दाखिल कर लेता था। बताइए। और वो जख्म उनको उहद के मौके पे लगा था। और फिर जंगे, उसी हदीस में बुखारी के आता है कि जंगे यरमूक के मौका पर लोग यानी लीडर के ऊपर चल रहे होते हैं, तो हजरत जुबैर भी एक स्क्वाड को लीड कर रहे थे। तो लोगों ने कहा हजरत आप आगे जाएं। उन्होंने कहा जब मैं आगे जाऊंगा तो मेरे साथ कोई नहीं आगे जा सकता। वो अकेले घोड़े को उन्होंने जो है वो एड़ी लगाई और रोमन अंपायर की यानी फौज के अंदर घुस गए, और कोई भी उनसे लड़ने के लिए तैयार नहीं होता था। ओहो, इतनी बहादुरी थी उनकी। लेकिन जंग जमल में हजरत अली के मुकाबले में आ गए। उस तकलीफ का कोई अंदाजा नहीं कर सकता। हजरत हसन इब्न अली ने बताया मौला अली से कि भाई हजरत जुबैर आए हैं, तो हजरत अली ने कहा कि रुको मैं खुद जाता हूं। गए, कहा जुबैर याद है वो दिन जब नबी तुम मुझसे बड़ा प्यार कर रहे थे, तो फूफी जात थे ना, नबी इस्लाम की फूफी के बेटे हैं हजरत जुबैर बिन अवाम रज़ियल्लाहु ताला। तो हुजूर ने तुमसे एक बात कही थी कि तुम अली से इतनी मोहब्बत करते हो, एक दिन आएगा कि तुम तलवार लेके अली के खिलाफ खड़े हो जाओगे। पहले से बता दिया था। तो तुमने क्या कहा था? या रसूलल्लाह मैं अली के खिलाफ खड़ा हूंगा? और मैं हाँ, तुम उस वक्त जालिम हो। तो हज़रत जुबैर जो है वो उन पे गशी तारी हो गई, घोड़े को यानी वो हजरत अली का अपने सामना नहीं कर सके, मैदान जंग से वापस चले गए। तो बाद में हजरत अली के फौजियों में से एक बंदे ने जाके पीछे उनको धोखे से कत्ल करके तो ला के तो सर हजरत अली के सामने रखा। तो हजरत अली ने कहा कि जुबैर के कातिल को मैं दोज़ख की बिशारत देता हूं, क्योंकि जुबैर जन्नती था। तो वो शख्स फिर हजरत अली से नाराज हो गया कि हमने तेरी उनका मैंने तुझे हुक्म दिया था, जब मैंने उनको जाने दिया तूने ये काम क्यों किया? तो वो फिर खारजी हो गया। और यानी ये वो मोहब्बत थी, वो जहां मोहब्बत थी वो नजर आती थी। जाहिर है एक बंदे की एक गलती से उसकी पूरी जिंदगी 0 से मल्टीप्लाई नहीं हो जाती। जिसने इतना कुछ दीन के लिए कंट्रीब्यूट किया कभी नहीं हो सकता ऐसा। हजरत अली को भी इस बात का पता था। बहरहाल यानी अल्लाह ताला उनसे राजी हो, इसलिए नबी इस्लाम की इस हदीस यानी वो हजरत अली के इस कॉल को हजरत अली फिट किया करते थे, हजरत जुबैर, तलहा और हजरत उस्मान इब्न अफ़्फ़ान पे रज़ियल्लाहु ताला। बाकी आप मेरा करबला वाला रिसर्च पेपर पढ़ें तो आपको पता चलेगा कि कितनी यानी मुश्किल वक्त हजरत अली ने अपनी खिलाफत में देखा। इस हवाले से यानी मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में आपके मुखालफीन की लाशें भी हैं, उन पे भी हजरत अली गिरिया कर एक एक की लाश उठा के उसको साफ कर। बताइए। हजरत तलहा का बेटा था मोहम्मद बिन तलहा, उसकी लाश देखी तो रो पड़े, हालांकि वो मुखालफत में लड़ने आया था।
پھر حضرت حسن سے کہا کاش میں جنگ جمل سے 20 سال پہلے ہی مر گیا، ورنہ یہ دن ایک ایسا شخص جس نے 8 سال کی عمر میں اسلام قبول کیا، جس نے اسلام کو 0 سے 3 براعظموں میں پھیلتے ہوئے دیکھا، اور اب اس کو بڑھاپے میں یہ دن دیکھنے پڑ رہے ہیں کہ اس کے سامنے اسلام کا شرازہ بکھر رہا ہے، کہ مسلمانوں سے لڑ رہے ہیں، ایک ایک جنگ میں 8-8 10 ہزار لوگ، جن میں مرنے والے صحابہ ہیں حضور کی تربیت یافتہ، جو ایک آواز کے اوپر حضور کی لبیک کہنے والے تھے، شیر و شکر تھے آپس میں. آپ اندازہ کر سکتے ہیں. اسی لیے حضرت علی جو ہیں وہ یعنی کوفے میں شہر سے باہر آپ کو پتہ ہے کنویں ہوا کرتے تھے، اکیلے جا کے کنویں پہ بیٹھ کے رویا کرتے تھے. بتائیے بات پتا تھی آپ کو پہلے سے؟ امت کے ساتھ کیا ہو گیا؟ کوشش کرتے رہے، اینڈ رزلٹ یہ ہے کہ خلافت کا نظام. اسی لیے مصنف ابن ابی شیبہ میں آتا ہے کہ آپ نے فجر اور عشاء کی نمازوں میں قنوت نازلہ پڑھی، اللہم علیک بمعاویہ و اشعائہ، اے اللہ معاویہ اس کے شیعہ کو برباد کر، علی اور اس کے عمرو بن عاص اور اس کے شیعہ کو، ابا سلمی اور اس کے شیعہ کو، قیس اور اس کے شیعہ کو برباد کر. باقی احادیث میں آپ علیہ السلام نے جو بشارت کر دی تھی، سنن صحیح کبریٰ کے اندر حدیث موجود ہے، حاکم کے اندر، کہ نبی علیہ السلام نے حضرت علی سے ایک دن فرمایا تھا، اے علی اگلی امتوں میں سب سے بڑا بدبخت وہ تھا جس نے قوم عاد کی اونٹنی کو قتل کیا اور اس کے بعد عذاب آ گیا. میری امت کا سب سے بڑا بدبخت وہ ہوگا جو تیرے سر کے خون سے تیری داڑھی کو رنگ دے، اور وہی ہوا ہے. اور اس کے بعد پھر دیکھیں امت ایک جگہ جمع نہیں ہوئی. حضرت علی ایک آخری کوشش تھی، اور جن لوگوں نے اس وقت ساتھ نہیں دیا پھر ان کو دنیا میں اس کا خمیازہ بھگتنا پڑا ہے. عبداللہ بن عمر نے بیعت نہیں رکھی تو صحیح بخاری اٹھا کے دیکھیں، عبداللہ بن عمر کو آل امیہ نے قتل کروایا، حجاج بن یوسف نے زہر آلود نیزہ مروا دیا. اور حاکم کے اندر مجموع الزوائد کے اندر موجود ہے، حضرت عبداللہ بن عمر آخری عمر میں کہا کرتے تھے کاش میں اس وقت علی کا ساتھ دیتا اور یہ خلافت کا نظام تو بچ جاتا. کیونکہ کئی لوگ بیچ میں نیوٹرل ہو گئے تھے جو پھر ساتھ نہیں دیا، تو اس کی وجہ سے پھر حضرت علی کے چونکہ اب پاس اتنی مین پاور نہیں تھی کہ اس سسٹم کو سنبھال سکتے، بعد پھر وہ شہید ہو گئے اور پھر معاملات آ گئے. خیر بات کہاں سے کہاں نکل گئی، کیونکہ یہ اس کے ساتھ غل کا لفظ تھا، تو یہ غل کے لفظ کو ایڈریس کرنا ضروری تھا. تو آج ہم جب جنگ جمل صفین نہروان کو ڈسکس کرتے ہیں تو یہ کوئی غل والی بات نہیں ہے، یہ وہ چیزیں ہیں جو ایک ریالٹی ہیں. اور وہ اگر یہ غل والی بات ہے تو نبی علیہ السلام کے دل میں بھی نعوذ باللہ غل تھا، مولا علی کے دل میں بھی غل تھا، ایسا نہیں تھا. وہ دین کی حمیت کہلاتی ہے، اس کو غل نہیں آپ کہتے. تو آپ نے دیکھا انہوں نے پھر ایک ایسی بات بتائی جو باقی میں سمجھتا ہوں بہت ہی کم لوگوں کو پتا ہوگا اس کے بارے میں، ہے نا. تو آپ نے اس ویڈیو سے کیا سیکھا آپ ہمیں نیچے کومنٹس کر کے بتائیے. لیکن میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں، میں نے آپ سے کئی ساری ویڈیوز میں پہلے بھی بولا ہے، جو اسپرچول والی ویڈیوز ہوتی ہیں وہ میں نے بیچ میں بند اس لیے کری تھی کہ آپ لوگ ویڈیو کھول تو لیتے ہیں لیکن اس کو پورا نہیں دیکھتے، ہے نا. دراصل آپ سوچتے ہوں گے کہ یہ پورا دیکھنے والی بات سبھی کہتے ہیں، لیکن نہیں. آپ نے میری ویڈیوز میں دیکھا ہوگا میں صرف اسپرچول والی جو ویڈیو ہوتی ہیں اسی میں ہی بولتا ہوں. کیوں بولتا ہوں میں آپ کو بتا دوں. دراصل یہ جو باتیں ہوتی نا، اگر آپ پوائنٹ ٹو پوائنٹ نوٹ نہیں کریں گے اپنے دماغ میں یا پھر نہیں سمجھیں گے تو پھر وہ کیا ڈسٹریکٹ ہو جاتی ہیں، پھر اس میں سے غلطیاں نکلنے لگتی ہیں، ہے نا. بعد میں پتہ چلتا ہے نہیں ہم نے تو صحیح سنا تھا اور آپ ہی نہیں سمجھ پا رہے ہیں صحیح سے. تو اس طریقے کی باتیں ہوتی ہیں. تو اس وجہ سے میری آپ سے ریکویسٹ ہے، اگر آپ ایسی ویڈیوز کے لیے ہمیں کہتے ہیں ریئیکشن کے لیے، تو آپ ان ویڈیوز کو پورا بھی دیکھا کریں. بھلے ہی آپ اور جو ویڈیوز ہوتی ہیں ہنسی ٹھٹولی والی انہیں مت دیکھیں، کوئی بات نہیں ہے، لیکن ان کو ضرور دیکھیے. اس سے آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے. اور جو ہمارے انجینئر صاحب ہیں بہت ہی زیادہ بہترین بات کرتے ہیں، انہوں نے کافی اچھی طریقے سے قرآن کی نالج حاصل کری ہے. تو آگے ہم ان کی ویڈیوز بناتے رہیں گے ریئیکشن والی. اور آپ بھی چینل کو سبسکرائب کریں کیونکہ ایسی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں گی. ملیں گے ایک اور نئی اور بہتر ویڈیو میں، تب تک کے لیے نمستے.